بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کی وجہ سے ایک شخص جہنم میں چلا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی صرف مکھی کی وجہ سے جنت میں چلا گیا اور دوسرا جہنم میں. با اکرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ کیسے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دو آدمی ایک قبیلے کے پاس سے گزرے. اس قبیلے کا ایک بت تھا جس پر ہوا چڑھائے بغیر کوئی آدمی وہاں سے نہیں گزر سکتا تھا. ناچا ان میں سے ایک شخص سے کہا گیا کہ اس بت پر چڑھاوا چڑھاؤ. اس نے کہا کہ میرے پاس ایسی کوئی چیز نہیں. قبیلے کے لوگوں نے کہا تمہیں چڑھاوا ضرور چڑھانا ہوگا، ہوا مکھی ہی پکڑ کے چڑھاؤ. مسافر نے مکھی پکڑی اور بت کی نظر کر دی. لوگوں نے اسے جانے دیا، چنانچہ وہ آدمی اس چڑھاوے کی وجہ سے جہنم میں چلا گیا. قبیلے کے لوگوں نے دوسرے آدمی سے کہا تم بھی کوئی چیز بت کی نظر کرو. اس نے کہا میں اللہ عز و جل کے علاوہ کسی دوسرے کے نام کا چڑھاوا نہیں چڑھاؤں گا. لوگوں نے اسے قتل کر دیا اور وہ جہنت میں چلا گیا. یعنی چڑھاوا صرف اللہ عز و جل کے نام کا ہو سکتا ہے، کسی غیر اللہ کا نہیں. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ.